जी, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था, ग़ालिबन टेक्निकल प्रॉब्लम है कुछ। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फ़रमाया कि मैं इस खौफ से रो रहा हूँ कि मुझे नहीं मालूम कि मैं मकबूल हुआ हूँ या रद्द कर दिया गया हूँ। तो मालूम ये हुआ कि हम खुशफ़हमी में न रहें, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ज़ल तलाश करते रहें और अल्लाह रब्बुल आलमीन के करम के मुतलाशी रहें और उसकी फ़ज़ल और उसके करम को हमेशा हम तलाश करते रहें, मांगते रहें। अपनी इबादत पर भी न जाएं बल्कि मांगते रहें। लेकिन जो काम हम आसानी से घर में कर सकते हैं, जैसे जैसे मैंने ये अर्ज़ किया कि लैलतुल बराअत, शब बराअत में जागना, ईद उल फितर की रात जागना और ज़ुल्हज शरीफ की 8वीं 9वीं और 10वीं रात, तो ये 5 रातें जो बंदा जागे अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ज़ल और इनाम पाता है। और जो बंदा मोमिन खुलूस नीयत के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए इनमें जागे, उस पर जन्नत भी वाजिब होती है। अब देखिए कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अमीरुल मोमिनीन हैं और आप जो है आप के शहज़ादे, आपके साहबज़ादे जो हैं, उनको आपने देखा कि उनके ऊपर जो कमीज़ है वो पुरानी कमीज़ है, पुराना कपड़ा पहने हुए हैं। तो आपने ये देखकर आपने ये देखकर तो थोड़ा-सा मलाल किया और आपकी आँखों में आँसू आ गए। तो बेटे ने अर्ज़ किया कि ए अब्बा जान, प्यारे अब्बा जान, रोने की वजह क्या है? तो फरमाया, बेटा मैं ये देख रहा हूँ कि तेरे जिस्म पर पुरानी कमीज़ है और ईद के दिन जब लड़के तुझे देखेंगे तो तेरा दिल टूट जाएगा कि मुझे कपड़े नए नहीं मिले। तो उन्होंने अर्ज़ की कि अब्बा जान, दिल तो उसका टूटे जो रज़ाए इलाही न हासिल कर सका और इसमें नाकाम रहा, या अपने माँ बाप की नाफरमानी की वजह से नाकाम हुआ। दिल तो उसका टूटेगा और बतुफ़ैले रज़ाए इलाही और बतुफ़ैले आपकी रज़ा, यानी आपकी रज़ामंदी के तुफ़ैल अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल मजदूल करीम मुझसे राज़ी होगा। और जब वो मुझसे राज़ी हो जाएगा तो फिर मुझे किसी और चीज़ की परवाह नहीं। तो सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये बात सुनकर बेटे को गले से लगा लिया और उसके लिए दुआ फरमाई। तो हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाहु अन्हु व रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप की शहज़ादियाँ जो हैं वो आपकी बारगाह में हाज़िर हुई। अर्ज़ की, अब्बा जान, कल ईद है। तो जी, तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि उन्होंने अर्ज़ किया कि हम कौन से कपड़े पहने, कल ईद है। तो आपने फरमाया, वही कपड़े जो आपने पहने हुए हैं धो लो, उनको पहन लो। तो उन्होंने ज़िद की कि आप हमारे लिए नए कपड़े जो हैं वो हमें लेकर दें। तो आपने फरमाया कि भाई बेटियों, असल में अल्लाह की इबादत करने और उसका ज़िक्र करने और उसका शुक्र बजा लाने का नाम ईद है, नए कपड़े पहनने का नाम ईद नहीं। लेकिन बच्चियां भी, उनकी वालदा भी इस बार इसरार किया कि भाई उनके लिए नए कपड़े आ जाएं तो बेहतर है। अब आपने थोड़ी देर सोचा और खाजिन जो था, खजानची जो बैतुल माल का, तो उसको ये लिख भेजा कि भाई अगर आप 1 महीने की तनख्वाह मुझे पेशगी दे दें ताकि मैं बच्चों के कपड़े ले लूं। तो खाजिन जो था वो बड़ा नेक था, उसने अर्ज़ किया कि हुजूर, क्या आपको ये इल्म है कि आप 1 महीना बाद मजीद जिंदा रहेंगे? आप ये जानते हैं? फरमाया, ऐसा तो नहीं। तो अर्ज़ किया कि फिर मुसलमानों का जो माल है, जो पैसा है मुसलमानों का, वो आप कैसे अपने ज़िम्मे ले लेंगे जब आपको यकीन नहीं है कि महीने तक ज़िंदा रहेंगे और ये काम करेंगे? तो आपने फरमाया, तूने बिल्कुल सच कहा। और बेटियों को कहा कि भाई तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा पर अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान कर दो। तो ये हैं रियासत मदीना के हुक्मरान, जिन्होंने अपने अपनी और अपने बच्चों की ख्वाहिशात को अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बान कर दिया और करने का ही कहा। तो ये हैं रियासत मदीना के हुक्मरान। अगर आज भी
کوئی بھی ملک یہ چاہتا ہے کہ وہ ان کا ملک فلاحی ریاست بنے تو ان کو ان کے نقش قدم پر چلنا ہوگا، تو ضرور وہ ملک جو ہے وہ فلاحی ریاست بنے گا۔ اور اگر اس ایمان اور عقیدے کے ساتھ یہ سب کچھ ہوگا تو پھر اسلامی فلاحی مملکت بنے گا۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ عید کے دن کے جو اعمال ہیں ان اعمال میں ایک ذہن میں رکھیں کہ حضور پرنور سید العالمین صلی اللہ تعالی وسلم کا ارشاد گرامی نزہۃ المجالس نے اس کو نقل کیا، مختلف دیگر روایات میں بھی ہے اس کا ذکر، کہ جو بندہ عید کے دن سبحان اللہ و بحمدہ 300 مرتبہ پڑھے اور اپنے تمام مرحومین کو اس کا ثواب ایصال کر دے تو اللہ رب العالمین ہر ایک مسلمان کی قبر میں، اگر سب مسلمانوں کو وہ ایصال کر دے تو اللہ رب العالمین سب مسلمانوں کی قبروں میں 1000 انوار، ہزار انوار داخل فرمائے گا۔ اور جب یہ پڑھنے والا خود اس دنیا سے جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر میں بھی 1000 انوار داخل فرمائے گا۔ اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ جو بندہ 400 مرتبہ یہ کلمہ پڑھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، یا یوں سمجھ لیں کہ چوتھا کلمہ پڑھ لے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت، اور یہاں حی لا یموت کے بعد بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر ہے، تو حی لا یموت آبادا آبادا ذوالجلال والاکرام بیدہ الخیر یہ بھی پڑھا جاتا ہے، لیکن یہ چوتھا کلمہ 400 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ رب العالمین اس کو 400 حوریں جنت میں عطا فرمائے گا۔ تو یہ دو عمل جو ہیں یہ تو کیے جا سکتے ہیں عید کے دن۔ اس میں تو مساجد میں جانا اور سب کا مل کر اس طرح پڑھنا وہ نہیں ہے، یہ تو آپ تنہا بھی کر سکتے ہیں اور گھر میں بھی کر سکتے ہیں، لہٰذا ان اعمال کو ضرور کیجئے، اور ممکن ہو تو رات جو ہے اس رات کو بھی عبادت کر کے تو آپ اللہ رب العالمین کی رضا کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اور غریبوں کا خیال کرتے ہوئے صدقہ فطر بھی ادا کر دیجئے، کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ جب تک بندہ صدقہ فطر ادا نہ کرے اس کے روزے زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتے ہیں، یعنی لٹکے ہوئے رہتے ہیں، قبولیت نہیں پاتے۔ اس لیے غریبوں کا خیال کرتے ہوئے صدقہ فطر کا، پہلے چونکہ میں ایک مکمل بیان عرض کر چکا ہوں، میں اس کو ریپیٹ نہیں کرتا، لیکن میں صرف یاد دلانے کے لیے کہ آپ نے یہ بھی کرنا ہے۔ اب رہا نماز عید جو ہے اس کا طریقہ اور اس کا وقت اور وہ تمام چیزیں جس کے لیے آج دنیا پریشان ہے کہ نماز عید کیا ہوگی یا نہیں ہوگی، نماز عید کہاں پڑھی جائے گی، کیسی پڑھی جائے گی، اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ بہت زیادہ سننے میں آ رہی ہیں اور مختلف رائے بھی آ رہی ہیں۔ یاد رکھیں ایک تو بات یہ ہے کہ عید کی نماز جو ہے وہ واجب ہے، چاہے عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ ہو، دونوں عیدوں کی نماز جو ہے یہ واجب ہے۔ اور عید الفطر کی نماز جو ہے یہ 1 شوال المکرم کو ہوتی ہے، اور عید الاضحیٰ کی نماز ماہ ذی الحج کی 10 تاریخ کو ہوا کرتی ہے۔ اچھا، دور دراز جو شہروں سے علاقے ہوتے ہیں ان میں تو یہ نماز ان پر واجب نہیں ہوتی، لیکن اگر کوئی شہروں کے قریب رہنے والے گاؤں ہوں شہر کے قریب، تو ان کو چاہیے کہ وہ نماز عید شہر میں جا کے پڑھیں اور عیدگاہ میں پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اب اس کی ادا کے لیے وہی شرطیں ہیں جو جمعہ کے لیے ہیں، جو نماز جمعہ کی شرائط ہیں وہی اس کی شرائط ہیں، اور اس میں ایک فرق یہ ہے کہ نماز جمعہ کا جو خطبہ ہے وہ شرط ہے، اور نماز عید کا جو خطبہ ہے یہ سنت ہے، لیکن دونوں خطبوں کا سننا مسلمانوں پر واجب ہے۔ نماز جمعہ کا خطبہ نماز جمعہ سے پہلے ہوا کرتا ہے، اور نماز عید کا خطبہ نماز عید کے بعد ہوا کرتا ہے۔ اور جو کام عید کے دن مسنون و مستحب ہیں یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، اگرچہ عیدگاہ نہیں جا رہے ابتلا کی وجہ سے، آزمائش کی وجہ سے، کرونا مرض کی وجہ سے، لیکن اگر ممکن ہو تو حجامت بنوانا یا خود جو ہے وہ اس کو ان بالوں کو ٹھیک کر لینا، ناخن ترشوانا اور غسل کرنا، مسواک کرنا، اچھے کپڑے پہننا، خوشبو لگانا، نماز فجر جو ہے وہ باجماعت ادا کرنا، یا مسجد محلہ میں، اور نہیں تو گھر میں ہی ادا کریں، اور عیدگاہ
میں جلد چلے جانا، اگر نہیں جا سکتے تو پھر اللہ کا ذکر جو ہے وہ اس وقت میں کرتے رہنا، اور نماز سے پہلے اگر ہو سکے تو صدقہ فطر پہلے پہلے ادا کر دینا، اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے ایک راستے سے جانا دوسرے راستے سے آنا، اور اگر وہ ممکن نہیں تو پھر اللہ کا ذکر تو نہیں روکا گیا، یہ تو آپ کر سکتے ہیں، اور پھر نماز عید سے پہلے کوئی میٹھی چیز کھا لینا، اگر ممکن ہو تو کھجوریں، تاک، جو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ 1 یا 3 یا 5 اس طرح تاک کھجوریں کھا لینا، اور عید الاضحیٰ کے دن پہلے کچھ نہ کھانا نماز سے، وہ مسنون و مستحب ہے، لیکن عید الفطر میں پہلے کھا لینا یہ مسنون و مستحب ہے۔ نماز عید کا طریقہ یہ ہے کہ 2 رکعت نماز واجب